अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हकीम मोहम्मद याकूब आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरफराज नेमत हेल्थ केयर। आज का जो मेरा मौजू है वो सेहत को बेहतर कैसे बना सकते हैं। कुछ ऐसी ऐसी ग़िज़ाएँ, चार ऐसी ग़िज़ाएँ मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ कि जो सेहत को तंदुरुस्त भी रखेंगी और आपको बीमारियों से लड़ने के लिए जो चीज़ चाहिए, जिस्म के अंदर क़ुव्वत मुदाफ़अत चाहिए, उसको भी इंशाल्लाह वो पावर में रखेंगी। और जिस्म के अंदर जितनी भी अलामात होंगी, इस हिसाब से जिस्म को ताकतवर और चाको चौबंद रखने के लिए, तो वो इसमें काफ़ी ज़्यादा मिकदार में है। चार मैं ऐसी ग़िज़ाओं के नाम आपके सामने रखूँगा, और चीज़ें तो काफ़ी सारी हैं, लेकिन फिर वीडियो के लंबा होने का भी होता है कि वीडियो ज़रा लेंथी हो जाती है। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि अपनी जो बात है उसको मुख्तसर करूँ, ताकि आपका जो टाइम है वो कीमती होता है। तो चलते हैं ऐसी ग़िज़ाओं की तरफ, जो ऐसी चीज़ें हैं जो सादा भी हैं और घर की चीज़ें भी हैं, देसी ग़िज़ाएँ भी हैं। इंशाल्लाह वो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा देंगी। तो आपने कोशिश ये करनी है कि जो तैयार शुदा और जो बाज़ारी अशिया हैं उनसे परहेज़ किया जाए, तो वो ज़्यादा बेहतर होता है। क्योंकि वो जो हम तैयार शुदा चीज़ें लेते हैं, वो हमें नहीं पता कि कब तैयार हुई हैं, कब उन्होंने बनाई है। हमें तो जब मिलती है तो वो तैयार शुदा हालत में मिलती है, लेकिन उसकी कोई टाइम टेबल का नहीं पता होता। कोशिश करें कि आप ताज़ा चीज़ इस्तेमाल करें और सादा ग़िज़ा इस्तेमाल करें। तो इंशाल्लाह मैं आपके सामने जो आज वीडियो बनाने जा रहा हूँ, इसका जो मकसद है मेरा, वो आपको फ़ितरत की तरफ राग़िब करना है कि हम जो जो भी चीज़ें इस्तेमाल करें, अगर हम ग़िज़ा के तौर पे इस्तेमाल करें, अगर हम इलाज के लिए इस्तेमाल करें, तो फ़ितरी चीज़ों का इस्तेमाल ज़्यादा यकीनी बनाएं। बेहतर यही है। सबसे पहले आपने जो खुराक का इस्तेमाल करना है वो एतदाल से करना है। कोई भी चीज़ आप इस्तेमाल करें, खाना खाते हैं या कोई चीज़ मखसूस इस्तेमाल करते हैं, तो एतदाल से किया जाए तो वो ज़्यादा बेहतर है। अगर आप खाना भी खाते हैं तो वो भी अगर आप अपनी गुंजाइश से ज़्यादा खा लेते हैं तो वो भी आपको तकलीफ़ देता है। इसी तरह अगर आप कोई मुक़व्वी ग़िज़ा खाएँ और वो अपने हिसाब से ज़्यादा खा लें, तो वो एक दिन ज़्यादा खा लें, अगले 2 दिन 3 दिन ना खाएँ, तो वो कोई फ़ायदा नहीं है। आप थोड़ी चीज़ इस्तेमाल करें, लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पे इस्तेमाल करें तो ज़्यादा बेहतर है। वो जिस्म को ताकतवर भी बनाती है और जिस्म जो होता है वो चाको चौबंद भी रहता है। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ वो है खजूर। एक खजूर मिलती है जो काले ब्लैक कलर की होती है और मोटे दाने होते हैं उसके, और शीरे से पुर होती है, नरम सी होती है, काले रंग की होती है और मोटे मोटे दाने होते हैं। अक्सर उसे ईरानी खजूर के नाम से याद किया जाता है। तो वो आपने जो खजूर है उसका इस्तेमाल करना है। ये जो खजूर है ये क़ुव्वत मुदाफ़अत में इजाफ़ा करती है, बीमारियों से लड़ने में जो है वो काफ़ी ज़्यादा जिस्म को मदद देती है। इम्यून पावर जो है, हमारी इम्यूनिटी पावर जो है उसको बढ़ाती है, फेफड़ों को तंदुरुस्त करती है, और दमा के मरीज़ों के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। क्योंकि जो दमा होता है वो लेसदार रतूबत फेफड़ों के ऊपर जमा हो जाती है और वो उतरने का नाम नहीं लेती। उसी वजह से जो हमारे फेफड़े हैं उनका सुराख जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं, और ये आगे जाके हमें दमे की शिकायत हो जाती है। तो हमें काफ़ी ज़्यादा इससे परेशानी होती है। कब्ज़ से ये निजात दिलाती है। अगर आपको दायमी कब्ज़ है या आपको कब्ज़ हो जाती है अक्सर, तो ऐसी सूरत में आप इसका इस्तेमाल जारी रखें रोज़ाना की बुनियाद पे, तो इंशाल्लाह ये आपकी जो कब्ज़ है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसको बेहतर करेगी। दिल की सेहत को ये बेहतरीन बनाती है, खून को पतला करती है और निज़ाम दौरान खून जो है उसको बेहतर बनाती है। ये बात हम कर रहे हैं खजूर की, तो जो खजूर जिसकी जो मैं आपको निशानियां बताई हैं उस तरह की अगर आप खजूर लें तो ज़्यादा बेहतर है। ऐसा ना हो कि आप वो एक खुश्क पीले रंग की खजूर मिलती है तो वो आप अगर इस्तेमाल करें तो उसके अफ़ाल व असरात अलग होते हैं। ये खून साले पैदा करती है। जिस्म के अंदर खून की कमी हो उसके लिए इसका इस्तेमाल किया जाए तो खून जो होता है वो बेहतर मिकदार में पैदा होता है, और जिस्म के खून की जो कमी है वो ठीक हो जाती है। फालिज, लकवा और जो अमराज बारदा होते हैं, यानी कि सर्दी के जो अमराज होते हैं, सर्दी की वजह से अगर पट्ठों में अकड़ाव है, खिंचाव है, या सर्दी की वजह से दमा है, खांसी है, ऐसी सूरत में आप इसको इस्तेमाल करेंगे, इंशाल्लाह आपका जो मसले हैं वो हल हो जाएंगे। ये जिगर और मैदे को ताकतवर बनाती है, मुकव्वी जिगर और मैदा है, बदन को
فربا करती है, यानी कि बदन को मोटा ताज़ा करती है, जिस्म से जो फासद रतूबात होती हैं उनका अखराज करती है और खून साले पैदा करके जिस्म के अंदर बढ़ोतरी जो होती है, जिस्म की पट्ठों की बढ़ोतरी, गोश्त की बढ़ोतरी, जिस्म को मोटा ताज़ा करती है और चाको चौबंद रखती है। क़ुव्वत बह के लिए बेहद मुफीद है। जब आप इसको इस्तेमाल करते हैं तो खून के अंदर ताकत आती है। ये खून की जो सर्कुलेशन होती है, इसी चीज़ का दूसरा नाम क़ुव्वत बह है। अगर आपकी खून की सर्कुलेशन फुल है जिस्म के अंदर, तो आप जहाँ भी जाएंगे, जहाँ भी कोई भी काम का इरादा करेंगे, तो इंशाल्लाह आपका जो काम है वो बिल्कुल बेहतर और बेहतरीन होगा। पट्ठों के सुकेड़ को दूर करती है। फौरी तवानाई बहाल करने के लिए ये ज़बरदस्त इस्तेमाल करने का तरीका यही है कि आप इसको रोज़ाना की बुनियाद पर इस्तेमाल करें, तो ये फौरी तवानाई का जो बेहतरीन ज़रिया है। आप इसको जब आप भूख लगी हुई हो, आप पेट खाली हो, उस वक्त आप इसको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इसके जो फ़वाइद हैं वो मुकम्मल तौर पे आपको मिलेंगे। ऐसे हज़रात जो जिम ज्वाइन करते हैं, यानी कि वर्जिश करते हैं, तो उनके जिस्म की ज़रूरियात के लिए ये बड़ी मददगार चीज़ है। हड्डियों की नशोनुमा और उन्हें मजबूत करने के लिए ये ज़बरदस्त चीज़ है। हरारत गुरीज़ी पैदा करती है, जिस्म के अंदर हरारत गुरीज़ी पैदा करके उसकी हिफाजत भी करती है, उसकी मुहाफ़िज़ है। सर्दी के असरात जो होते हैं, मुज़र असरात, उनके बचाव के लिए इससे बड़ी और कोई चीज़ नहीं है। आप इसको इस्तेमाल करें इंशाल्लाह। ये कुदरती तौर पे कार्बोहाइड्रेट्स और का ख़जाना होने की वजह से दिमाग की सेहत को भी बेहतर बनाती है। अगर आपको दिमाग के अंदर रेशे का मसला है, रेशा वगैरह जमा हुआ रहता है, बलगम होती है, उसका फासद मवाद होता है, तो उसके लिए आप इसको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपके जो दिमाग की सफाई है वो बेहतरीन होगी। जिगर को ये तरोताज़ा, ताकतवर और इंशाल्लाह उसके अंदर जितनी भी फासद रतूबात हैं वो इंशाल्लाह सफाई करती है और जिस्म जो होता है वो कुंदन की तरह बेहतरीन हो जाता है। जल्द को ये साफ़ सुथरा रखती है, नरम व मुलायम और लचकदार जल्द को तरोताज़ा रखती है और उम्र के बढ़ने के जो असरात होते हैं वो कम होते हैं। अगर आप इसका रोज़ाना की बुनियाद पे इस्तेमाल करते हैं, 3 से 4 दाने, 5 दाने रोज़ाना की बुनियाद पे, जैसे मैंने आपको कहा है कि आप कम चीज़ इस्तेमाल करें लेकिन रोज़ाना करें, तो उसके जो असरात हैं वो आपको बहुत ज़्यादा बेहतर मिलेंगे। इसके बाद हम दूसरी चीज़ का इस्तेमाल जो बताने जा रहे हैं वो है देसी घी। इसका भी अपना मिजाज जो है गर्म तर है। जो खजूर मैंने आपको जिस कंडीशन की बताई है उसका मिजाज भी गर्म तर है, तो देसी घी जो है ये भी गर्म तर मिजाज का है। वैसे तो देसी घी के बेशुमार फ़वाइद हैं, लेकिन मैं आपके सामने चंद एक आपके सामने रखूँगा जिसमें मैं कहीं भी किसी भी रुकावट को खारिज करने के लिए ये बेमिसाल चीज़ है। अगर आपके जिस्म के अंदर ख़ास तौर पे कब्ज़ वगैरह है या आपका दायमी कब्ज़ है, कभी काफ़ी अरसे से कब्ज़ हो गई है और आपका जो पखाना है वो साफ़ होके नहीं आता, आपका पेट साफ़ नहीं होता, तो इसके लिए आप इसको इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह ये आपके दायमी कब्ज़ से भी छुटकारा दिला देगा। कोई ऐसे ग़िज़ाएँ इस्तेमाल कर लेते हैं कि जिनके कुछ इस्तेमाल से नुकसानदेह सूरत पैदा हो जाती है, कोई ऐसी बासी चीज़ें इस्तेमाल कर ली जाती हैं या फिर कोई बाज़ारी अशिया इस्तेमाल कर ली जाती हैं जो मैदे के अंदर ताफ़न पैदा करती हैं, तो देसी घी का इस्तेमाल नुकसानदेह अज्जा को खारिज करने के लिए ज़बरदस्त चीज़ है। इसको आप इसमें इमदाद ले सकते हैं देसी घी से कि ये आपकी मदद करेगा आपके जिस्म से जो फासद मवाद है उसको खारिज करने के लिए। बढ़ती हुई तोंद यानी कि हिप्स, अक्सर औरतों के साथ ये मामला होता है कि उनकी हिप्स जो है वो बढ़ जाती हैं। कुछ मर्द हजरात के साथ भी इसी तरह हो सकता है, तो वो बैठे रहते हैं, अक्सर कोई काम वगैरह नहीं होता, तो हिप्स जो होती हैं वो बढ़ जाती हैं। तो इस सूरत में भी आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो ये इसको कम करने में मदद करेगा आपकी, ये इसको कम करने में आपकी मदद जो है वो करेगा और आपकी जो तोंद है वो कम हो जाएगी। हाजमा के निज़ाम में ये बेहतरी लाता है। जिस्म के अंदर अगर आपका हाजमा सही नहीं है और इसको आप इस्तेमाल करने हैं, रोज़ाना की बुनियाद पे आप इसको इस्तेमाल करें, थोड़ा कर लें लेकिन रोज़ाना की बुनियाद पे इस्तेमाल करें तो इंशाल्लाह ये काफ़ी फ़ायदे देगा आपको। जल्द की जो सेहत है उसका ये ज़ामिन है। जल्द को नरम व मुलायम, चमकदार, झुर्रियों से पाक रखने में ये मदद देता है आपको। जिगर की सेहत को बेहतर बनाता है। जब जिगर आपका सही है तो आप कोई भी चीज़, हल्की से हल्की चीज़ खा लें, सादा से सादा चीज़ खा लें, वो इंशाल्लाह आपके जिस्म को बहुत ज़्यादा ताकत देगी। अगर आपका जिगर सही नहीं है तो फिर आप कोई भी चीज़ इस्तेमाल कर लें, वो आपके जिस्म को ताकत नहीं देगी,
بلکہ وہ ردی اور غذا بن کے جسم کے اندر سے خارج ہو جائے گی۔ غدد ناقلہ کی استعداد کو بڑھاتا ہے، ان کو پاورفل کرتا ہے۔ جو غدد ناقلہ سے مراد میری یہ چیزیں ہیں کہ جو جسم سے آپ کے فاسد مواد کو خارج کرتے ہیں، پسینے کے غدود ہوتے ہیں، اس کے علاوہ مثانے کے غدود ہوتے ہیں، اس کے علاوہ مادہ منویہ کے غدود ہیں، قبض کے لیے آنتوں کے اندر غدود ہوتے ہیں، تو ان کی یہ استعداد کو بڑھاتا ہے۔ کینسر کے اگر مریض کسی بھی اسٹیج پہ ہوں تو وہ دیسی گھی کا استعمال جاری رکھیں تو انشاءاللہ کافی زیادہ یہ معاون ثابت ہوگا آپ کو فائدہ دینے میں۔ باقی جو علاج ہے اس کا کرتے رہیں، لیکن ساتھ دیسی گھی استعمال کریں تو آپ کا جو کینسر ہے وہ بھی انشاءاللہ ٹھیک ہونے لگ جائے گا۔ خون کے قوام کو پتلا رکھتا ہے، خون کے اندر کسی بھی قسم کے سدے ہوں ان کو بننے سے روکتا ہے۔ سدے اگر بن جائیں تو ہارٹ اٹیک وغیرہ، ہائی بلڈ پریشر وغیرہ ہو جایا کرتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ اس کو استعمال کرتے رہیں گے۔ جب آپ کا معدہ صحیح رہے گا تو انشاءاللہ یہ علامات بھی نہیں ہوں گی آپ کو۔ جسمانی طاقت میں بھرپور اضافہ کرتا ہے، جسم چاق و چوبند اور سستی سے پاک ہو جاتا ہے۔ فالتو چربی اور جسم سے فاسد مواد کا اخراج کرنے کے لیے یہ دیسی گھی سے آپ بہت زیادہ مدد لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ چلتے ہیں تیسری چیز، یعنی کہ میں نے آپ کو بتایا کہ 4 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا، زیادہ اگر رکھیں تو پھر ویڈیو کی لینتھ جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ تو تیسری چیز ہے دیسی انڈے۔ یہ دیسی انڈے کا استعمال جو ہوتا ہے یہ ہمارے جسم کو مضبوط اور توانا رکھنے میں مدد دیتا ہے۔ جسم کے اندر اگر خون کی پیداوار کم ہے تو اس کو بڑھانے کے لیے بھی یہ زبردست چیز ہے، خون کی پیداوار بڑھاتا ہے، آپ کے جسم کی کمی، جسم کے اندر خون کی کمی کو دور کرتا ہے۔ خشکی سردی کی وجہ سے اگر راشا کے عوارضات ہوں، یعنی کہ ہاتھ اکثر لوگوں کے کانپتے ہیں یا سر کانپتا ہے، جو غیر ارادی طور پہ ان کا ہاتھ جو ہوتے ہیں وہ کانپتے رہتے ہیں، وہ چائے کا کپ جو ہے وہ استعمال اپنے ہاتھ میں نہیں پکڑ سکتے، پانی جو ہے وہ نہیں پکڑ سکتے، ان کے جو ہاتھ ہوتے ہیں ان کے اندر لرزہ سا طاری رہتا ہے، تو ایسی صورت میں آپ اس کو استعمال کریں، انڈے کو، دیسی انڈے کو، انشاءاللہ یہ آپ کی جو راشا کی بیماری ہے اس میں یہ فائدہ دے گا آپ کو۔ دل کو طاقت دیتا ہے، دل کے اندر اس کی جو قوت ہے وہ دل کو طاقت دیتی ہے، خون کو پتلا رکھتی ہے، خون کے اندر کوئی چیز رکنے نہیں دیتی، صاف ستھرا رکھتی ہے، تو اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ جو دیسی انڈا ہے یہ قوت باہ کے لیے بہترین چیز ہے، کیونکہ اس کے اندر یہ بھی تخم ہے ایک، اور انسان کا جو تخم جراثیم ہے ان کو یہ بہتر بنانے کے لیے زبردست چیز ہے۔ آپ اس کو استعمال کرتے رہیں تو انشاءاللہ یہ قوت باہ میں بھی اضافہ دے گا، آپ کے انتشار، ٹائمنگ وغیرہ، کیونکہ اس نے خون کو طاقتور رکھنا ہے۔ جب خون آپ کا طاقتور ہے تو باقی آپ کی علامات جو ہوتی ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں۔ کمزور مریضوں کے لیے یہ بہترین غذا ہے، بچوں اور حاملہ کی صحت کے لیے یہ بہترین غذا ہے، ان کے لیے آپ بچوں کو بھی استعمال کروائیں اور جو حاملہ خواتین ہیں ان کو بھی استعمال کروائیں، انشاءاللہ آپ کے مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ انڈے کھانے سے جو ہڈیاں ہیں وہ مضبوط اور جسم کو طاقت ملتی ہے۔ انڈوں سے دانتوں کی جو مضبوطی ہے وہ بھی ہوتی ہے، اگر دانت آپ کے ہلتے ہیں یا دانتوں کے اندر درد رہتا ہے، پیپ ہے، ریشہ وغیرہ ہے، تو اس کے آپ استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کے جو دانت ہے وہ مضبوط ہوں گے۔ انڈے جو ہیں یہ جسمانی دردوں اور چوٹ کے دردوں میں، افاقے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ اگر آپ کو کہیں چوٹ لگ جاتی ہے یا جسمانی دردیں ہیں تو ایسی صورت میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ عام طور پر جسمانی کمزوری، کمر درد یا پھر ڈسک پرابلم، اکثر لوگوں کے جو موڑے ہوتے ہیں وہ ہل جاتے ہیں، ان کی وجہ سے درد ہوتا ہے کافی زیادہ، چلنے پھرنے میں، سونے میں بھی درد ہوتا ہے، تو اور اس کے علاوہ پٹھوں کے کھچاؤ کی صورت میں اس وقت بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں آپ نے دودھ، شہد اور ایک دیسی انڈا یہ آپ نے اچھی طرح پھینٹ لینا ہے، اس کے بعد آپ نے اس کو چسکی لے کے، گھونٹ گھونٹ لے کے آپ نے اس کو پینا ہے نیم گرم کر کے۔ انشاءاللہ آپ کے جسم کے اندر جو کمزوری محسوس ہو رہی ہے، آپ کے پٹھوں میں کھچاؤ ہے، تو وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ سردی کے درد ہیں یا جسمانی درد ہیں ان کے دور کرنے کے لیے روغن بیضہ مرغ جو ہے اس کی مالش بھی کی جاتی ہے۔ اگر آپ کو جسم کے اندر کہیں دردیں محسوس ہو رہی ہیں یا پٹھوں کا کھچاؤ ہو گیا ہے تو اس کے لیے آپ اس کا جو تیل ہوتا ہے، انڈے کا جو تیل ہوتا ہے، وہ بھی مالش کر سکتے ہیں اس کی، اور انشاءاللہ یہ آپ کو بہترین رزلٹ دے گا۔
روزانہ انڈے کا استعمال جو ہے جسم میں پروٹین کی ضرورت جو ہے اس کو پوری کرتا ہے۔ آپ کے جسم کے اندر جتنی بھی پروٹین کی ضرورت ہوتی ہے، اگر آپ روزانہ دیسی انڈے کا استعمال کرتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کی جو پروٹین کی ضرورت ہے وہ پوری کرے گا۔ اس کے علاوہ آپ انڈے کا تیل بنانے کا جو طریقہ ہے، انڈے کا تیل کیسے بنائیں، اگر آپ مارکیٹ سے لیتے ہیں تو اس کا جو ہے خالص ہونے میں شبہ ہوتا ہے، تو آپ اس طرح کریں کہ 4-5 زردیاں لے لیں، 6 زردیاں لے لیں، پہلے ابال لیں انڈے کو، اس کے بعد اس کی صرف زردیاں الگ کر لیں۔ یہ کسی لوہے کے برتن کے اندر، کڑھائی کے اندر، چھوٹی کڑھائی یا کوئی اور برتن ہو، اس کے اندر رکھ کے اس کو آپ نے آگ کے اوپر رکھنا ہے، اچھی طرح اس کو فل فلیم کے اوپر آپ نے اس کو رکھنا ہے۔ جب آپ دیکھیں کہ یہ اس کے اوپر آپ نے ڈھکن بھی دے دینا ہے تاکہ جو ہے یہ اچھی طرح پک جائے۔ تھوڑی دیر بعد آپ اس کو تھوڑا سا ٹیڑھا کریں گے، آپ دیکھیں اگر تیل جو ہے وہ محسوس ہو رہا ہے، آپ کو چلتا ہوا تیل محسوس ہو رہا ہے تھوڑا بہت، تو پھر آپ اس چیز کو کڑھائی کے اندر اس کو پریس کریں اچھی طرح، زردیوں کو آپ دبائیں، اس سے جو تیل ہوگا وہ الگ ہو کے آپ کے سامنے آ جائے گا، وہ تیل کو آپ الگ کر لیں۔ اسی طرح پھر دوبارہ اس کو رکھیں چولہے کے اوپر، تھوڑی دیر بعد دوبارہ ان کو پریس کریں، تو اسی طرح آپ 2-3 دفعہ کر کے اس کا جو تیل ہے وہ الگ کر سکتے ہیں۔ اسی تیل کی آپ مالش کریں۔ اگر بچوں کو نمونیا وغیرہ ہو گیا ہے یا بچوں کو سردی لگ جاتی ہے تو ایسی صورت میں آپ اس کی تیل کی مالش کر کے آپ ان کو گرم کپڑے پہنا دیں اور سلا دیں، تو انشاءاللہ جسمانی جو دردیں ہیں بچوں کی یا نمونیا کی ان کے پسلیوں کی دردیں ہیں وہ انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گی۔ اس کے علاوہ سردیوں کے درد ہوتے ہیں، اکثر بزرگوں کو یہ معاملات ہوتے ہیں، سردی کی وجہ سے ان کے گھٹنوں کے اندر درد ہوتا ہے یا کونیوں کے اندر، ہاتھوں کی انگلیوں کے اندر درد ہوتا ہے، تو ایسی صورت میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اس کی مالش کریں۔ اگر دھوپ میں بیٹھ سکیں تو بہتر، نہیں تو آپ کوئی گرم کپڑا لے کے آپ بستر میں چلے جائیں تو تھوڑی دیر بعد آپ کو ریلیف محسوس ہوگا، تھوڑا سا پسینہ آئے گا اور آپ کو انشاءاللہ درد سے ریلیف محسوس ہوگا۔ چوتھی چیز جو ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں وہ ہے دودھ۔ اس کا اپنا مزاج جو ہے وہ تر گرم ہے، انڈے کا جو مزاج ہے وہ خشک گرم ہے۔ پہلے میں آپ کو تینوں چیزوں کے مزاج جو ہے وہ بتا چکا ہوں، تو آپ جو اب بات کرنی ہے دودھ کی، تو دودھ کا جو استعمال ہے یہ صحت پر کافی اچھے اثرات مرتب کرتا ہے۔ دودھ کے اندر کاربوہائیڈریٹس، پروٹین اور فیٹس کی اچھی خاصی مقدار ہوتی ہے جو کہ دل، دماغ اور جگر کی صحت کو بحال رکھنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ آپ جب دودھ کا استعمال کرتے ہیں تو دودھ کے استعمال سے اعضائے رئیسہ کو طاقت ملتی ہے۔ دل، دماغ اور جگر تینوں اعضائے رئیسہ کو اس کے اندر جو خوراک ہے وہ چھپی ہوئی ہے، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ استعمال کریں گے تو آپ کے جو اعضائے رئیسہ ہیں ان میں ان کو طاقت ملے گی اور ان کی جو غذا ہے وہ دودھ کے اندر مہیا ہوتی ہے۔ پٹھوں کے کھچاؤ، دماغی ٹینشن کو ریلیز کرنے کے لیے دودھ کا استعمال کیا جائے۔ جب بھی آپ استعمال کریں ہلکا سا نیم گرم ہو، جو کہ جسم کا ٹمپریچر ہوتا ہے اس کے حساب سے اگر آپ استعمال کریں گے تو یہ انشاءاللہ ہضم ہونے میں جلدی کرے گا، ہضم جلدی ہوگا اور آپ کا جو مسئلہ ہے وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ ہائی بلڈ پریشر کے لیے بہترین چیز ہے۔ چھوٹے بچوں کی جو ایک غذا ہے، یہ اکثر چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے یہ ایک مکمل غذا ہے۔ انہیں نہ ہمیں پانی دینا پڑتا ہے نہ کوئی اور چیز دینی پڑتی ہے، یہ اگر صرف دودھ ہی پی لیتے ہیں تو ان کی جو ایک جسم کی ضرورت ہوتی ہے غذا کی وہ مکمل طور پہ پوری ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو ہائی بلڈ پریشر ہوتا ہے گرمی کی وجہ سے تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ جیسے ہی آپ 1 کپ 1 پاؤ استعمال کریں گے، تھوڑی دیر چلے پھریں گے تو آپ کا جو ہائی بلڈ پریشر ہے وہ انشاءاللہ نارمل ہو جائے گا اور آپ کو جو پریشانی ہو رہی ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ قد کو بڑھانے کے لیے، ہڈیوں کو مضبوط کرنے کے لیے اس سے مدد لی جا سکتی ہے۔ آپ کا جو قد اگر عمر کے لحاظ سے چھوٹا ہے یا ہڈیاں آپ کی بھربری ہو گئی ہیں یا ایسا معاملہ ہے کہ آپ کی ہڈیاں جو ہے وہ مضبوط نہیں ہیں، تو آپ دودھ کا استعمال کریں گے، انشاءاللہ آپ کی ہڈیوں کے اندر بھی طاقت آئے گی۔ اگر نیند کا مسئلہ ہے، نیند نہیں آتی یا ایسا ہوتا ہے کہ نیند بار بار ٹوٹتی ہے نیند رات کو، تو ایسی صورت میں بھی آپ نیم گرم دودھ استعمال کریں، اس کے اندر تھوڑا سا شہد استعمال کریں تو انشاءاللہ آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا اور آپ کی جو نیند ہے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ جسم کے اندر ضروری جو رطوبت کی پیدائش ہے وہ اس سے ہو جاتی ہے۔ جسم کے اندر اگر جسم آپ کا کمزور رہتا ہے اور آپ کے جسم کے اندر طاقت نہیں ہوتی
تو آپ اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کے یہ توانائی کے حصول کے لیے یہ زبردست اور اچھا ذریعہ ہے۔ جسم کے کھچاؤ اور تناؤ کو کم کرتا ہے، آنکھوں کی صحت کو برقرار رکھتا ہے، نظر کو تیز کرتا ہے۔ اگر آپ کی نظر کا مسائل ہے اور آنکھوں کی صحت صحیح نہیں رہتی یا کوئی ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی آنکھوں میں جلن ہے، درد ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں گے انشاءاللہ آپ کا مسئلہ جو ہے حل ہو جائے گی۔ باقاعدگی سے دودھ کا استعمال بڑھتی عمر کے اثرات کو کم کرتا ہے۔ اگر آپ روزانہ کی بنیاد پہ تھوڑا صحیح لیکن روزانہ کی بنیاد پہ آپ دودھ استعمال کرتے ہیں اور اس کو ہضم کرتے ہیں تو آپ کی جو بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات ہیں ان سے یہ محفوظ رکھ سکتا ہے آپ کو۔ دودھ میں آپ شہد ملا کر استعمال کرنا مادہ منویہ کی وافر مقدار پیدا کرتا ہے۔ اگر آپ دودھ کے اندر شہد کا استعمال کرتے ہیں تو جسم کے اندر جو آپ کو مادہ منویہ کی ضرورت ہے، اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اندر مادہ منویہ کی کمی ہوتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے ایک دفعہ مباشرت کی ہے اس کے بعد بالکل دل نہیں کرتا، اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ پیچھے جو خزانہ منی ہے وہ اس کے اندر رطوبت نہیں ہوتی ہے، اس کے اندر جو مادہ منویہ ہے اس کی مقدار کم ہوتی ہے۔ تو ایسی صورت میں آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی جو مادہ منویہ کی مقدار ہے اس کو یہ وافر مقدار میں پیدا کرے گا۔ اگر اس کے علاوہ اگر آپ دودھ کا استعمال گائے کے دودھ کا استعمال کرتے ہیں بنسبت بھینس کے دودھ کے، جو گائے کا دودھ ہے وہ زیادہ مقوی بھی ہے، لطیف بھی ہے اور یہ زیادہ زود ہضم ہے، آپ اس کو استعمال کریں۔ اکثر ہمارے جو دیہاتوں میں یہ ہوتا ہے کہ ہم بھینس کے دودھ کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں کہ وہ گاڑھا ہوتا ہے، طاقتور ہوتا ہے، حالانکہ جو طاقت ہے وہ گائے کے دودھ کے اندر زیادہ ہے، کیونکہ بنسبت بھینس کے گائے کے دودھ کے اندر سلفر کی مقدار جو ہوتی ہے وہ زیادہ ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کو ایسے سمجھ لیں کہ اگر آپ کے جسم کے اندر جگر کو آپ نے طاقت دینی ہے، آپ کا جسم ٹھیک رکھنا ہے، جسم سے فاسد مواد کا اخراج کرنا ہے، تو گائے کا دودھ استعمال کیا جائے وہ زیادہ بہتر ہوتا ہے، ہلکا بھی ہوتا ہے، اس میں بھاری پان نہیں ہوتا۔ جو بھینس کا دودھ ہے اس میں بھاری پان ہوتا ہے، یہ بوجھل ہوتا ہے۔ تو آپ جو گائے کا دودھ ہے اس کو استعمال کریں۔ اگر گائے کا نہیں ملتا، اگر بکری کا مل جائے تو وہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہے، تو آپ اس کو استعمال کریں۔ تو میں نے آپ کے سامنے جو 4 چیزیں رکھی ہیں تو اب ان کو استعمال کر کے آپ دیسی چیزوں سے ہی اپنے جسم کا جو علاج ہے وہ کر سکتے ہیں انشاءاللہ۔ آپ کو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی کسی اور اچھے سے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔